اجا سٹارٹ کرن دے جو اسا ویڈیو انہے کو اپنے ترتیب وچ چنتے آں نے یہ ٹھیک ہے ٹھیک ہے کیا غلط ہے غلط ہے کیا غلط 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 جیتو ہے یار جیتو غلط غلط یار کیا کرنا بھائی غلط سمجھ نہیں پی گیڑ ہے کچھ غلط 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 کیا کرنا بھائی یار غلط غلط صحیح کرو یار غلط غلط کیا تھی گئے ہوئے ہون چینج ہے ہوئے چینج ہے چینج کی تم ٹھیک ہے بڑا منو ہے چلو با بڑا بڑا بالکل صحیح بالکل صحیح یہ 500 بوتل دا یہ 50 ڈبل روٹی دا یہ 50 پاپڑ دا تو جیت گئی بھائی او تا چھوار انعام چا گئے ہن میں نمبر رکھنا پیا ٹھیک ہے جرا کو گیس کرے سی گوں لاؤں کو یہ انعام ملسی جا چھوار چا گیا اللہ سی میرا نمبر لا خرچ تھی دے اور مٹھائی نال اے شے کو تو پے بوتل ہے پیس کو مول جا کر میرا دکا لواج چلو ریڈی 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 انتر منتر شوشنتر آ بس پڑھی کراں شنتر منتر سہی چل گئے سہی تھی گئے آری آمد بھائی انعام انعام دیو سب تو سن لکی بندے اپنے چاہ بنو آخی تے سر تے دل تے ہاں تے آہا ہوں بیا انعام رکھا پی ہے گھٹ لیکن تارے کتنے نکلے کتنے ڈھیر ہے چلو ریڈی نعمت بنا بھائی یار میرا چھکا لگ پہ تیرا نہیں لگتا کیا
غلط ہے اے اللہ بندہ غلط ہے نہیں لگا سر کٹو والا اپنے نہیں صحیح کنا غلط چل بالکل صحیح اے بھائی منی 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 نام دے پکا واہ بھائی واہ تیری جیب کسی تھی ہے اے سارے سے آدھا جرانا ویڈیو بن چکے ہیں اور اے سارے ایسا مٹھائی ہم سیلیبریٹ کر رہے ہیں دوستوں کو سارے چھوٹی چھوٹی ٹیم میں نکے نکے منے منے اے سارے کھلاڑی ہیں سارے سارے انہیں کو مٹھائی تقسیم کرنی ہے ویڈیو اچھی لگے تو سبسکرائب کرے تو اور شیئر بھی کرے تو بیل آئیکن کو بھی ضرور دبائے تو شکریہ